کذالک نقص علیک من انباء ما قد سبق، اے نبی اسی طرح ہم آپ کو بتا رہے ہیں حالات ان کی کہ جو زمانہ جو گزر چکا، جو قومیں گزر چکی ان کے احوال آپ کو سنا رہے ہیں. وقد آتینا کمل لدنا ذکرا، اور ہم نے آپ کو اپنے خاص فضل سے اپنے پاس سے ذکر عطا کیا ہے. یہ یاد دہانی، یہ قرآن، اس میں پرانی خبریں بھی ہیں اور اس میں ذکر ہے، تذکیر ہے، نصیحت ہے.